من کو جان تو کو جان من کو جان تو کو جان من کو جان تو کو جان من کو جان تو امیر میں فقیر اجم تیرے گن اور یہ لب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کجا من کجا تو کجا من کی ہوں گی منزلیں آسان یہ ایمان رکھتے ہیں ہم اپنی رہنمائی کے لیے قرآن رکھتے ہیں۔ حضرات بغیر کسی تاخیر کے تلاوت ربانی کے بعد آئیے نعت خوانِ مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ملاقات کیجئے۔ تشریف لا رہے ہیں صدام حسین صلی اللہ علیہ وسلم، نعت پاک مصطفیٰ سماعت کیجئے۔ جب کم عمر کے بچے مائک پر آ کر کے مصطفیٰ کی نعت پڑھیں تو ان کی ہمتوں میں اضافے کا آپ سبب بن جائیے، اس لیے کہ یہ دور ایسا ہے نا کہ بچوں کو دیکھیے زبان پر گانے رہتے ہیں، لیکن جن بچوں کی زبان پر مصطفیٰ کے ترانے ہیں سمجھ جائیے یہ بچہ اچھی تربیت میں پرورش پا رہا ہے۔ تشریف لا رہے ہیں صدام حسین، نعروں سے استقبال کر لیجئے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ رحمت اللہ وبرکاتہ۔ آئیے ہمارا وقت پڑھ لیجئے درود پاک۔ اللہم صلی علی سیدنا صفیانا حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم، صلو علیہ صلاۃ وسلام علیکہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ سب نے تسر جھکا یا ہے کعبہ کے سامنے، بولیے سبحان اللہ، کہ سب نے تسر جھکا یا ہے کعبہ سامنے، سب نے تو سر جھکا یا ہے کعبہ کے سامنے، سب نے تو سر جھکا یا ہے کعبہ کے سامنے، کہ سب نے راہ کے سامنے، کعبہ جھکا ہے گنبد خجرہ کے سامنے، کعبہ جھکا ہے گنبد خجرہ کے سامنے۔ بہت پیارا سر ملاحظہ فرمائیں کہ مہتاب بھی ہے نقش غلامی لیے ہوئے، مہتاب بھی ہے نقش غلامی لیے ہوئے، مہتاب بھی ہے نقش غلامی لیے ہوئے، کہ مہتاب بھی ہے نقش غلامی سامنے، آیا ہے سینہ چیر کے آقا کے سامنے، سب نے تو سر جھکا یا ہے کعبہ کے سامنے، کعبہ جھکا ہے گنبد خجرہ کے سامنے۔ آخری سر ملاحظہ فرمائیں کہ جچتی نہیں ہے آنکھوں میں فردوس کی
بہار جچتی نہیں ہے آنکھوں میں فردوس کی بہار جچتی نہیں ہے آنکھوں میں فردوس کی بہار کہ جچتی طیبہ کے سامنے کیا ذکر باغ خلد کا طیبہ کے سامنے سب نے تو سر جھکا یا ہے کعبہ کے سامنے کعبہ جھکا ہے گنبد خجرہ کے سامنے السلام علیکم